सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले। याद रखें, अगर सबसे ज्यादा किसी के प्यार में इखलास है और खालिस किसी का प्यार है तो वो माँ बाप के सिवा किसी का प्यार नहीं है। इसलिए कि हर एक की मोहब्बत के पीछे कोई ना कोई मफाद वाबस्ता है, कोई ना कोई मकसद वाबस्ता है। एक माँ बाप की मोहब्बत है जो इंतहाई बेलोश हुआ करती है, उसमें कोई रियाकारी नहीं, उसमें कोई दिखावा नहीं, उसमें कोई बनावट नहीं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, याद रखें आज उसी मोहब्बत की नाकदरी हो रही है। जब कोई नौजवान जवानी की दहलीज पे कदम रखता है तो जवानी की दहलीज पे कदम रखने के बाद वो माँ बाप की नाकदरी शुरू कर देता है, वो माँ बाप को घूरना शुरू कर देता है। अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, फरमाया गया कि जिसने एक मर्तबा अपने माँ बाप को तेज निगाह से देखा या घूर करके देखा, कयामत के दिन उसके दफ्तर से नेकियां खत्म कर दी जाएगी, उसकी नेकियों को ज़ाय कर दिया जाएगा। इस मजमे के हवाले से मैं बदगुमान तो नहीं, मेरा हुस्न ज़न कहता है कि शायद यहाँ कोई बेटा या बेटी ऐसी नहीं होगी जिसने अपने माँ बाप को तेज नजरों से देखा होगा। ये हुस्न ज़न मेरा कहता है, लेकिन हो सकता है किसी ऐसे के कान तक ये बात अल्लाह पहुंचा दे जिसने अपने माँ बाप को तेज निगाहों से घूर करके देखा और घूर कर देखने की बुनियाद पर अल्लाह ने उसकी नेकियों को ज़ाय कर दिया। मेरे आका मुस्तफा करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर बंदा इबादत करे और उसके माँ बाप उससे नाराज हो और वो अपने माँ बाप पे जुल्म करता हो, अल्लाह ऐसे बंदे की इबादत को कबूल नहीं करता। न उसकी दुआ कबूल होती है, न उसके सजदे कबूल होते हैं। कितने वो लोग हैं जो तिलावत कुरान पाबंदी से करते हैं, कितने वो लोग हैं जो तहज्जुद का एहतमाम करते हैं, कितने वो लोग हैं जो अल्लाह तबारक व तआला की अजान को सुनने के बाद मस्जिदों की तरफ कशा दौड़ते हैं। घर से निकलने से पहले वो कभी माँ का मुंह भी देखते हैं, वालिद का चेहरा भी देखते हैं कि मेरे माँ बाप मुझसे राजी है कि नाराज है। अगर वालिदैन नाराज हैं, ऐ सजदा करने वाले, तू अपनी ताकत को गोया के ज़ाय कर रहा है। अल्लाह उसके सजदे को कबूल नहीं करता जिसके माँ बाप उससे नाराज हो। वालिदैन का अदब बताते हुए कई सहाबा के अकवाल को मैं एक साथ उनका इत्र आपके सामने उलमा की तशरीहात के साथ पेश करूं। फरमाया गया, अगर माँ बाप पीछे चले और बेटा माँ बाप के आगे आगे चले तो ऐसा बेटा माँ बाप का फर्मा बरदार नहीं बल्कि नाफरमान है। माँ बाप के आगे आगे चलना बेअदबी है, मगर रात के वक्त या खतरे के वक्त जबकि रास्ते के अंदर कोई उतार चढ़ाव हो या रास्ते में कांटा हो या रास्ते में खतरा हो, इसलिए माँ बाप के आगे चल रहा है कि उस रास्ते को साफ करे या माँ बाप को खतरे से बचाए, उसी वक्त आगे चलने की इजाजत है। वरना माँ बाप के आगे चलने वाले के मुतालिक फरमाया गया, जो माँ बाप के आगे चलता है उसका नाम माँ बाप के नाफरमानों में लिख दिया जाता है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आज हमने चंद चीजों पर इतनी तवज्जो दी, आज हमने इन चंद चीजों पर इतना जोर दिया, ये सारी चीजें गोया कि हमारी नई नस्ल भूल चुकी है, हमारी कौम के जवान भूल चुके हैं। मुझे बताओ, जब माँ बाप के आगे चलने की इजाजत नहीं दी गई तो वो नौजवान जो हर बात में अपनी राय को माँ बाप के आगे रखते हैं, हर मामले में अपनी राय को माँ बाप के सामने फौकियत देते हैं, उनकी गुफ्तगू को नहीं मानते, उनकी बातों को नजरअंदाज करते हैं। यहाँ तक कि इब्ने अब्बास फरमाते हैं, अगर नफ्ल हज के लिए माँ बाप मना कर दे तो औलाद के लिए जायज नहीं है कि वो नफ्ल हज करे। और माँ बाप को ये हक है कि वो अपनी औलाद को नफ्ल इबादत से रोक सके। हजरत सैयदना अब्दुल्ला इब्ने मुबारक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, रात के थोड़े से वक्त में अपने माँ बाप के पैरों को दबाना पूरी रात नफल पढ़ने से ज्यादा अजर का मुस्तहिक बना देती। मजहब इस्लाम सिर्फ तस्बीह और तहलील का मजहब नहीं,
مذہب اسلام صرف رکوع و سجود کا مذہب نہیں. میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں مسجدوں میں سجدے کرنے والوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ سے کہا تھا، اے میرے صحابہ، اگر میری ماں آمنہ اس وقت حیات ہوتی ظاہری زندگی میں اور وہ مجھے آواز دے کر پکارتی اور میں تمہیں نماز پڑھا رہا ہوتا تو کیا ہوتا؟ یہ کہتے ہوئے میرے آقا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. جن کے ماں باپ دنیا میں ہیں انہیں احساس نہیں کہ کتنی عظیم نعمتوں کے ساتھ ہم زندگی گزار رہے ہیں. کسی کہنے والے نے کہا ہے کہ نعمت ختم ہونے کے بعد اس کی قدر کا انسان کو احساس ہوتا ہے. یہ چہرے جن پہ تم جھریاں دیکھتے ہو یہ معمولی چہرے نہیں ہیں. ماں باپ کے چہرے جن پہ بڑھاپے کی وجہ سے جھریاں پڑ گئی، اگرچہ وہ دیکھنے میں زیادہ حسین معلوم نہ ہو، لیکن ان چہروں کے اندر وہ محبتوں کے اتار چڑھاؤ اور نشیب و فراز موجود ہے کہ نبیوں کے تاجدار نے اپنے زبان ماں اوحا سے ارشاد فرمایا، جس نے ایک مرتبہ اپنی ماں کے چہرے کو محبت کے ساتھ دیکھا اللہ اسے ایک مقبول حج کا ثواب عطا فرماتا ہے. ماں باپ کو گھر سے نکالنے والے، اپنی پسند کی شادی کے نام پر ماں باپ کا دل دکھانے والے، اپنے ماں باپ کو رلانے والے، ماں باپ کے اخراجات مانگنے پر ان کو ڈانٹنے والے، ذرا غور تو کرے قاسم نعمت مالک جنت مالک کل مصطفیٰ جان رحمت کہتے ہیں کہ کاش میری امی حضرت آمنہ اس وقت حیات ہوتی اور میں تمہیں عشاء کی نماز پڑھا رہا ہوتا اور میری ماں مجھے بلاتی، اے محمد ادھر آؤ، تو میں کیا کرتا؟ صحابہ نے عرض کی، آقا ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان، آپ کیا کرتے؟ سرکار فرماتے میں نماز کو چھوڑ دیتا اور لبیک کہتے ہوئے اپنی ماں کی بارگاہ میں پہنچ جاتا. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت کو ماں باپ کی اہمیت کا احساس دلا رہے ہیں. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ماں باپ کی بے ادبی وہی کرتا ہے جن کے دل اللہ سخت کر دیتا ہے. جن کے دلوں میں سختی ہے انہی کے دلوں کے اندر ماں باپ کا ادب نہیں، ورنہ انسان ماں باپ کا ادب کرتا ہے. امام اہل سنت رضی اللہ تعالی عنہ والدین کے حقوق بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ ماں باپ سے ڈائریکٹ گفتگو کرنے کی اجازت نہیں، بلکہ ماں باپ سے گفتگو کے آداب یہ ہیں، اسلامی آداب یہ ہیں کہ جب ماں باپ سے گفتگو کرنا ہو تو پہلے ان سے اجازت طلب کرو. اگر وہ اجازت دیں تو ان سے اس طرح گفتگو کرو جیسے ایک غلام اپنے آقا سے گفتگو کرتا ہے. آپ اندازہ کریں کیا اپنا انداز بھی یہ ہے؟ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، بڑی معذرت کے ساتھ ہم اپنے پیسے کہاں کہاں خرچ کرتے ہیں، مگر یاد رکھیں ماں باپ پہ خرچ کرنے پر اللہ جو ثواب عطا فرماتا ہے نہ وہ مسجد کے بنانے پر عطا کرتا ہے، نہ مدرسے پہ چندہ دینے پہ وہ ثواب ملتا ہے، نہ اللہ اکبر کسی جگہ اور نیک کاموں میں آپ کہیں خرچ کریں، ماں باپ پہ خرچ کرنے پر جو ثواب ملتا ہے وہ ثواب کہیں نہیں ملتا. بڑی معذرت کے ساتھ ہم ماں باپ کو اہمیت ہی نہیں دیتے. لوگ مجمع کے اندر اگر مسجد اور مدرسے کا چندہ ہو رہا ہو اور وہاں پر 5,000 10,000 1 لاکھ لکھا دیتے ہیں، حالانکہ وہ گھر سے اس حالت میں آتے ہیں کہ ماں نے کہا کہ بیٹا مجھے دواخانہ جانا ہے، کچھ روپیے دے دو تاکہ ڈاکٹر کی فیس ادا کر دوں. تو وہ ماں کو یہ کہہ کے آتا ہے بڑھاپے میں تمہیں کتنے پیسے لگتے ہیں، کیا میں سب تمہیں پہ خرچ کر دوں؟ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آپ کو بتاؤں کون اس وقت خوش نہیں رہنا چاہتا؟ خوش رہنے کے لیے آج لوگ ناولیں پڑھ رہے ہیں، خوش رہنے کے لیے لوگ الگ الگ انداز سے ٹپس دیکھتے ہیں کہ کون سا طریقہ خوش رہنے کا ہے. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، میرے آقا غیب داں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر ہمیشہ خوش رہنا چاہتے ہو اور لمبی عمر چاہتے ہو، اگر یہ دو چیزیں نعمت پانا چاہتے ہو، اللہ تمہاری عمر کو لمبی کرے اور تمہیں زندگی میں ہمیشہ خوش رکھے، تو تم اپنے ماں باپ پہ خرچ کیا کرو. جو ماں باپ پہ خرچ کرتا ہے اللہ اسے دنیا اور آخرت
آخرت کے غموں سے نجات عطا کرتا ہے اور اس کی عمر کو اللہ طویل فرما دیتا ہے۔ ماں باپ پہ خرچ کرنے کے حوالے سے بڑی معذرت کے ساتھ موبائل کے ریچارج پر ہم جتنا خرچ کرتے ہیں مہینے میں اتنا بھی اپنے ماں باپ پہ خرچ نہیں کرتے۔ دوستوں پر جتنا خرچ کرتے ہیں، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ ہے کہ انسان اپنے ماں باپ پہ خرچ کرنے میں بار محسوس کرے گا اور دوستوں پہ خرچ کرنے میں کشادگی محسوس کرے گا۔ دوستوں کے ساتھ پارٹی کے لیے گیا، ہزاروں روپے خرچ کر دیا اور ماں باپ کو سینکڑوں دینے کے لیے اس کی طبیعت پر ایک بوجھ سا محسوس ہوتا ہے۔ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ بہت سارے اقوال ہیں لیکن بہت گفتگو کو طویل کرنے کی بجائے بس 2 باتیں کر کے اپنی گفتگو